صحیح بخاری صحیح مسلم پڑھتے ہیں تو اس میں ایک حدیث شریف سے یہ بھی پتا چلتا ہے کہ جب مغرب کا ٹائم ہوتا ہے ایسے ٹائم پر خاص طور سے جن اور شیاطین منتشر ہوتے ہیں، اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب مغرب کا ٹائم ہوتا ہے، سورج غروب ہونے کے بعد رات کا ٹائم آنے لگتا ہے، ایسے وقت پہ تم اپنے بچوں کو باہر رہنے مت دو، ان کو گھر میں داخل کرو اور اپنے گھر کے دروازے کھڑکیاں سب بند کرو، کیونکہ یہ ان کے پھیلنے کا ٹائم ہوتا ہے، اذانیں ہوتی ہیں، ہم کو پتہ ہے کہ جب اذان دی جاتی ہے تو شیطانوں پر کافی مار پڑتی ہے تو ادھر ادھر بھاگنے لگتے ہیں۔ تو اگر ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے، چھوٹے بچے کیوں کہا گیا، کیونکہ بڑا آدمی تو جس وقت پہ حدیث بتائی جا رہی تھی تو اس وقت پر صحابہ کرام نماز کے پابند تھے، لیکن جو بچے ہوتے وہ اللہ کا ذکر نہیں کر پاتے، تو نتیجے میں شیطان کہیں نہ کہیں بہرحال جا کر جہاں اللہ کا ذکر نہیں ہوتا وہاں پر مکان بنانے کی کوشش کرتے ہیں، تو کہیں بچوں پہ آ کر کہیں سوار نہ ہو جائے۔ اس کی حکمت جو علماء کرام نے بتلائی ہے، اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔